إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ قَدْ عَلِمْنَا مَا تَنْقُصُ الْأَرْضُ مِنْهُمْ وَعِنْدَنَا كِتَابٌ حَفِيظٌ بَلْ كَذَّبُوا بِالْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُمْ فَهُمْ فِي أَمْرٍ مَرِيجٍ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ حَقَّ تُقَاتِهِ وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ يَا أَيُّهَا النَّاسُ اتَّقُوا رَبَّكُمُ الَّذِي خَلَقَكُم مِّن نَّفْسٍ وَاحِدَةٍ وَخَلَقَ مِنْهَا زَوْجَهَا وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً ۚ وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ ۚ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ وَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا يُصْلِحْ لَكُمْ أَعْمَالَكُمْ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا ہر طرح کی تعریف اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے جو سارے جہان کا اکیلا خالق ہے، مالک ہے، حاکم ہے، رازق ہے۔ درود و سلام نازل ہوں اللہ کے تمام نبیوں پر، خصوصاً آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ محترم حاضرین، اللہ تبارک و تعالیٰ نے آج سے ایک مہینہ دو دن پہلے ماہ رمضان بھیجا، ہم سب کو خوشی اور مسرت ہوئی کہ ایک بار ہماری زندگی میں پھر ماہ رمضان آیا۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو بھی توفیق دی، ہم نے ماہ رمضان میں نیکیاں کیں، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری ان نیکیوں کو قبول فرمائے۔ رمضان ختم ہوا، ابھی کل ہم نے عید الفطر کی نماز بھی ادا کی، بڑی ہی امن اور شانتی کے ساتھ نماز عید ہر جگہ ادا کی گئی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے ملک میں، ہمارے شہر میں، ہماری ریاست میں اسی طرح امن اور شانتی کا ماحول بنائے رکھے۔ ماہ رمضان یہ ایک مہینہ ٹریننگ کے لیے ہوتا ہے، ایک مہینہ مسلمانوں کو بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملتا ہے۔ ہر مسلمان اس کا ایمان عام دنوں کے مقابل میں رمضان میں بڑھ جاتا ہے، نیکیوں میں دلچسپی بڑھ جاتی ہے، کچھ کرنے کا جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ ماہ رمضان میں ہم نے کیا سیکھا اور کیا چیزیں ہماری زندگی میں تبدیلی پیدا کر سکتی ہیں، آج کی خطبے میں انہی عناوین پر کچھ گفتگو کرنے کی کوشش کروں گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو ماہ رمضان سے جو کچھ بھی سیکھا ہے اس پر اللہ رب العالمین عمل کی توفیق عنایت فرمائے۔
سب سے پہلے ہمیں یہ معلوم ہونا چاہیے کہ ماہ رمضان کی جو خصوصیت ہے ان خصوصیات میں سب سے اہم یہ ہے کہ ہم روزہ رکھتے ہیں، اور روزے کا مقصد اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتایا لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی ہو جاؤ۔ تو ماہ رمضان سے جو ہم نے سیکھا اس میں سب سے اہم چیز ہے تقوی، تقوی حاصل کرنا، اللہ کا خوف دل میں پیدا کرنا۔ خلوت میں ہوں، جلوت میں ہوں، رات میں ہوں، دن میں ہوں، اجالے میں ہوں، اندھیرے میں ہوں، کہیں بھی ہمارے دل میں اللہ کا خوف پیدا ہونا چاہیے، اسی کا نام تقوی ہے۔ بہت سارے لوگوں کو دیکھا جاتا ہے کہ لوگوں کے سامنے بہت اچھے رہتے ہیں، بہت متقی اور پرہیزگار بنے رہتے ہیں، لیکن تنہائی میں، خلوت میں، رات کے اندھیرے میں وہ اپنے آپ پر کنٹرول نہیں کر نہیں پاتے ہیں، تو یہ تقوی کے خلاف ہے۔ تقوی کیا ہے؟ ہمارا ظاہر، ہمارا باطن دونوں یکساں ہونا چاہیے۔ ہم لوگوں کے لیے کام نہ کریں بلکہ اللہ کی رضا کے لیے کام کریں۔ تقوی کا مفہوم یہ ہے کہ ہم ہر وہ کام کرنے کی کوشش کریں جس کا حکم اللہ اور اس کے رسول نے دیا ہے، چاہے وہ کام چھوٹا ہو یا بڑا ہو۔ ہر اس کام سے بچنے کی کوشش کریں جس سے اللہ اور اس کے رسول نے منع کیا ہے، چاہے وہ کام بہت ہی چھوٹا اور مختصر کیوں نہ ہو، اس کا نام تقوی ہے۔ تو رمضان سے ہم نے کیا سیکھا؟ اپنے دلوں میں تقوی پیدا کرنا، لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی ہو جاؤ، تمہارے اندر اللہ کا خوف پیدا ہو جائے۔ اگر ہمارے دل میں اللہ کا خوف پیدا نہیں ہوا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ رمضان میں جو ہم نے ٹریننگ کی، رمضان میں ہم نے جو کوششیں کی، ان کوششوں کا ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ رمضان میں ہم نے جو باتیں سیکھی ہیں، جو تبدیلی ہمارے اندر آئی ہے، وہ زبان پر کنٹرول کرنا۔ بار بار آپ نے علماء سے سنا ہوگا، درس دینے والے مدرسین سے سنا ہوگا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من لم یدا قول الزوری والعمل بہ فلیس للہ حاجۃ فی ان یدع طعامہ وشرابہ۔ جو شخص اپنی زبان پر کنٹرول نہ کرے، جو شخص جھوٹ بولنا، جھوٹی باتیں کرنا نہ چھوڑے، تو اللہ کو کوئی ضرورت نہیں ہے کہ ایسا آدمی بھوکا پیاسا رہے۔ معلوم یہ ہوا روزے کی حفاظت کے لیے زبان پر کنٹرول کرنا ضروری ہے۔ اگر ہم جھوٹ بولتے رہے، اگر ہم لوگوں کو دھوکہ دیتے رہے، اگر ہم نے اپنی زبان پر کنٹرول نہیں کیا، تو رمضان سے ہم نے کوئی فائدہ نہیں اٹھایا۔ اگر ہم نے اپنی زبان پر کنٹرول کیا تو ایک مہینہ اگر ہم نے اپنی زبان پر کنٹرول کیا تو چاہیے کہ 11 مہینے بھی ہم اپنی زبان پر کنٹرول کریں۔ بعض لوگوں کو دیکھا جاتا ہے کسی سے الجھ جاتے ہیں، گالی گلوچ کرنے لگتے ہیں، اول فول بکنے لگتے ہیں، یا دوسروں کی حیثیت ناپنے لگتے ہیں، یہ چیزیں مناسب نہیں ہیں۔ میرے بھائیو، ہر آدمی کے جذبات ہوتے ہیں، ہر آدمی کے احساسات ہوتے ہیں، ہر آدمی کا اپنا ایک اسٹیٹس ہوتا ہے۔ کوئی آدمی کتنا بھی غریب ہو، وہ یہ نہیں چاہتا ہے کہ اس کو کسی کے سامنے ذلیل کیا جائے، اس کو کسی کے سامنے رسوا کیا جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر انسان کو آزاد پیدا کیا ہے، ہم اپنی زبان سے کسی کو تکلیف نہ پہنچائیں۔ اگر کوئی غلطی ہو گئی ہے، اس کو بہتر طریقے سے حل کیا جائے، اچھے طریقے سے سمجھایا جائے۔ رمضان میں ہم نے اپنی زبان پر کنٹرول کرنا سیکھا۔ اگر ہم نے اپنی زبان پر کنٹرول نہیں کیا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ماہ رمضان سے ہم نے کوئی خاص فائدہ نہیں اٹھایا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ آپ کبھی کسی کو ڈانٹتے نہیں تھے، آپ کسی سے کبھی گالی گلوچ نہیں کرتے تھے، کبھی کبھی آپ کے سامنے والا آپ کے ساتھ بدتمیزی کرتا تھا،
آپ کی شان میں گستاخیاں کرتا تھا، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اعلیٰ اخلاق کے ذریعے سے اس کے دل میں بھی اپنا مقام پیدا کرتے تھے۔ آپ نے بارہا وہ حدیث سنی ہوگی، ایک بار سفر میں ایک شخص اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور آپ کی گردن میں اپنی چادر ڈال دیا اور اپنی چادر کو ہینٹنے لگا، نتیجہ کیا ہوا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گردن ٹائٹ ہو گئی اور آپ کے گردن پر موٹی چادر کی وجہ سے بل آ گئے، ایسا لگ رہا تھا کہ آپ کی آنکھیں ابل پڑیں گے۔ اس نے کہا، محمد مجھے آپ دیجئے جو اللہ نے آپ کو دیا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا، یہ شخص کیا چاہتا ہے، اس کو دے دیا جائے۔ اعلیٰ اخلاق کا مظاہرہ کرنا چاہیے، زبان پر کنٹرول کرنا چاہیے۔ جو شخص اپنی زبان پر کنٹرول نہیں کر سکا، جو شخص اپنی زبان کی حفاظت نہیں کر سکا، اس نے ماہ رمضان سے کوئی فائدہ نہیں اٹھایا۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من یضمن لی ما بین لحییہ وما بین رجلیہ اضمن لہ الجنہ، جو شخص مجھے دو باتوں کی ضمانت دیتا ہے کہ ان دونوں چیزوں کی حفاظت کرے گا، میں اس کو جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ ایک وہ چیز جو اس کے دونوں جبڑوں کے درمیان ہے، یعنی زبان کی حفاظت کی ضمانت دیتا ہے۔ دوسرا وہ چیز جو اس کے دونوں ٹانگوں کے درمیان ہے، یعنی شرمگاہ کی حفاظت کی ضمانت دیتا ہے۔ ماہ رمضان میں ہم نے اپنی زبان پر کنٹرول کرنا سیکھا۔ ماہ رمضان میں ہم نے اور جو باتیں سیکھی ہیں، اس میں ہے نفس پر کنٹرول کرنا، زبان پر کنٹرول کرنا، نفس پر کنٹرول کرنا۔ ہماری طبیعت کچھ اور چاہتی ہے لیکن شریعت ہم کو اجازت نہیں دیتی ہے، ہماری طبیعت کچھ اور چاہتی ہے لیکن اسلام ہم کو اس کی اجازت نہیں دیتا ہے۔ ہم نے اپنے نفس پر کنٹرول کیا۔ جو شادی شدہ ہیں، اپنی بیویوں سے ذرا علیحدہ رہے۔ کیوں؟ معلوم ہوا، روزے کی حالت میں اگر بیوی سے ملیں گے، ہم بستری کریں گے، تو روزہ خراب ہو جائے گا۔ نہ یہ کہ صرف خراب ہو جائے گا، بلکہ آپ کو اس کا تاوان دینا پڑے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے روزہ توڑنے والے کے لیے، جو اپنی بیوی سے ہم بستری کر لے حالت رمضان میں، تو اس کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حکم دیا کہ وہ مسلسل 2 مہینے روزہ رکھے۔ ہم نے اپنے نفس پر کنٹرول کیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے رات میں اجازت دی ہے، عشاء کی نماز کے بعد سے لے کر کے فجر کی اذان تک آپ اپنی بیوی سے ہم بستری کر سکتے تھے، لیکن حالت صوم میں فجر کی اذان سے لے کر کے مغرب کی اذان تک اپنے نفس پر کنٹرول کرنا ہم نے سیکھا۔ معلوم یہ ہوا کہ انسان اگر کرنا چاہے تو بہت کچھ کر سکتا ہے۔ ہمارے سامنے کھانے اور پینے کی تمام چیزیں ہیں، الحمدللہ رمضان میں ہر گھر میں فراوانی ہو جاتی ہے، کھانے کی چیزیں رکھی ہوئی ہیں، پینے کی چیزیں رکھی ہوئی ہیں، مختلف قسم کے مشروبات رکھے ہوئے ہیں، لیکن ہم نے ان کا استعمال نہیں کیا۔ اگر ہم چاہتے تو ہم چاہتے تو تنہائی میں اپنے گھر میں کچھ کھا سکتے تھے، کچھ پی سکتے تھے، لیکن بار بار ہمارے دل میں یہ احساس ہوتا تھا کہ اگر تجھے کوئی نہیں دیکھ رہا ہے تو کیا ہوا، تیرا رب تو تجھے دیکھ رہا ہے۔ یہ احساس ہمارے دل میں پیدا ہوا۔ معلوم یہ ہوا کہ ایک انسان جو تنہائی میں اپنے رب کا خوف پیدا کرے اور تنہائی میں گناہ کرنے سے ڈرے کہ کوئی دیکھے یا نہ دیکھے، رب دیکھ رہا ہے، یہ تقویٰ کا اعلیٰ مقام ہے۔ وہاں آپ کو کوئی نہیں دیکھ رہا تھا، آپ بہترین قسم کے مشروبات پی سکتے تھے، آپ کھا سکتے تھے، لیکن آپ نے نہیں کیا۔ معلوم یہ ہوا کہ آپ کے دل میں اللہ کا تقویٰ پیدا ہوا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو اپنے نفس پر کنٹرول کرنے کی قوت عطا کی۔ اور اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ نفس پر کنٹرول کرنا، نفس کا تزکیہ کرنا، یہی تو اصل کامیابی ہے۔ قد افلح من زکاہا وقد خاب من دساہا، وہ شخص کامیاب ہو گیا جس نے اپنے نفس کو پاک کر لیا۔ وقد خاب من دساہا
وہ شخص برباد ہو گیا جس نے اپنے نفس کو پراگندہ کر لیا۔ میرے بھائیو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی تقوی کی بات کرتے تھے، آپ فرماتے تھے اوسی کم و نفسی بے تقوی اللہ، اے میرے صحابہ، میں تم کو بھی اور اپنے آپ کو بھی تقوی اختیار کرنے کی، اللہ سے ڈرنے کی وصیت کرتا ہوں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دل کی طرف اشارہ کر کے فرماتے، التقوی ہاہنا، تقوی یہاں ہوتا ہے، یعنی تقوی دل میں ہوتا ہے۔ اگر دل میں اللہ کا خوف پیدا ہو گیا تو انسان تنہائی میں بھی گناہ نہیں کرتا ہے، اگر دل میں اللہ کا تقوی پیدا ہو گیا تو انسان کبھی کبھی خلوت میں بھی اللہ کی نافرمانی نہیں کرتا ہے۔ قد افلح من زکاہا، وہ شخص کامیاب ہو گیا جس نے اپنے نفس کو کا تزکیہ کر لیا۔ وقد خاب من دساہا، وہ شخص برباد ہو گیا جس نے اپنے نفس کو پراگندہ کر لیا۔ دوسرے مقام پر اللہ نے فرمایا قد افلح من تزکا، وہ شخص کامیاب ہو گیا جس نے اپنے نفس کا تزکیہ کر لیا۔ وذکر اسم ربہ فصلی، اور اپنے رب کے نام کو یاد کیا اور نمازیں پڑھیں۔ یہ تمام کام ہم نے رمضان میں کیا، نفس پر کنٹرول کرنا سیکھا۔ میرے بھائیو، نفس پر کنٹرول کرنا، ایک متعینہ وقت تک کے لیے جائز چیزوں کو چھوڑ دینا، فجر کی اذان ہونے لگی کھانا پینا بند، کب تک؟ مغرب کی اذان تک کھانا پینا بند۔ پانی ہے، حلال ہے، ہم نے نہیں پیا، ہمارے گھر میں مشروبات ہیں حلال ہیں، ہم نے نہیں پیا۔ کھانا جو ہمارے گھر میں رکھا ہوا ہے حلال ہے، کھجور ہے، مختلف قسم کے کھانے پینے کی چیزیں ہیں، فروٹس ہیں، ہم نے نہیں کھایا فجر کی اذان سے لے کر کے مغرب کی اذان تک۔ کیوں؟ ہمارا روزہ نہ خراب ہو جائے، ہمارا روزہ نہ خراب ہو جائے۔ اگر کوئی انسان اپنے نفس پر کنٹرول کرنا چاہے، کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ ہماری مسجد میں بہت سارے لوگ بیٹھے ہوں گے جو بیڑی سگریٹ کے عادی ہیں۔ میرے بھائیو، اللہ کی رضا کے لیے ہم جائز چیزوں کو چھوڑ سکتے ہیں، 14 گھنٹے تک اپنے نفس پر کنٹرول کر سکتے ہیں۔ ایک دن، دو دن نہیں، مسلسل 30 دن تک ہم نے اپنے نفس پر کنٹرول کیا، اور جب حرام چیزوں کو چھوڑنے کی باری آتی ہے، کہتے ہیں یہ چیزیں حرام ہیں، کہتے ہیں عادت پڑ گئی ہے۔ عادتوں کو بدلیے، عادتوں کو بدلنے کے لیے ماہ رمضان آتا ہے، عادتوں کو بدلنے کے لیے ٹریننگ دی جاتی ہے، عادتوں کو بدلنے کے لیے انسان اس طرح کی مشقتوں کو برداشت کرتا ہے تاکہ اس کے اندر صلاحیت پیدا ہو حق اور باطل کو اپنانے اور چھوڑنے کا۔ بہت سارے لوگ ہوں گے جو بیڑی سگریٹ کے عادی ہوں گے، بہت سارے لوگ ہوں گے جو تمباکو کھاتے ہوں گے، بہت سارے لوگ ہوں گے جو پان زردے والا کھاتے ہوں گے۔ ہمیں چاہیے کہ ان چیزوں سے اپنے آپ کو بچائیں۔ کوئی بھی کام مشکل نہیں ہے میرے بھائیو، ہاں تھوڑی پریشانی ہوتی ہے، ان پریشانیوں کو برداشت کرنا پڑتا ہے۔ آدمی جب کسی غلط چیز کا عادی ہو جاتا ہے، اس کو چھوڑنے میں شروع میں تھوڑی پریشانی ہوتی ہے، لیکن وہ پریشانی جب آپ برداشت کر لیں گے، آپ کے پیسے کی بھی بچت ہوگی، آپ کی صحت کی بھی بچت ہوگی۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے ماہ رمضان میں اپنے نفس پر کنٹرول کرنے کی وجہ سے انسان کتنا صحت مند ہو جاتا ہے۔ لیکن اس کے باوجود بھی ہم دیکھتے ہیں رمضان ختم ہوتے ہی بہت سے لوگ پھر وہی بیڑی، وہی سگریٹ، وہی زردہ، وہی نشہ آور چیزوں کا استعمال۔ آپ اپنی صحت بھی خراب کر رہے ہیں، اپنا پیسہ بھی خراب کر رہے ہیں۔ اور اگر کسی انسان سے یہ کہا جائے کہ یہ چیز تمہاری صحت کے لیے مضر ہے، اور پھر بھی وہ انسان اس چیز کو استعمال کرے، تو دنیا اس کو سب سے زیادہ بیوقوف سمجھے گی۔ یہ ایسی چیزیں ہیں، کمپنی بنانے والوں نے اپنے پروڈکٹ پر لکھ دیا ہے کہ یہ چیزیں استعمال کرنا آپ کے لیے مضر ہے، یہ اس سے آپ کے لیور خراب ہو سکتے ہیں، اس سے آپ کی کڈنی خراب ہو سکتی ہے، لیکن بہت سارے لوگ اس کو بھی استعمال کرتے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ اپنے آپ پر کنٹرول کریں، اپنے نفس پر کنٹرول کریں۔ کتنے لوگوں کو ہم جانتے ہیں منشیات کے عادی، سگریٹ اور بیڑی پینے کے عادی، آج ان کی صحت خراب ہے، آج وہ ہمارے درمیان ہیں،
در در کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں، مختلف قسم کے مصیبتوں اور پریشانیوں سے ان کی زندگیاں گزر رہی ہیں، یہ سب ہم اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی ایک بڑا طبقہ ہے جو ان چیزوں کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اگر ہم نے رمضان کے بعد ان چیزوں کو نہیں چھوڑا تو ہم نے رمضان میں کوئی تربیت نہیں حاصل کی۔ میرے بھائیو، رمضان میں ہم نے اور جو چیزیں حاصل کیں اور ہماری جو تربیت ہوئی، وقت کی پابندی کرنا، انسان کی زندگی میں وقت کی بڑی اہمیت ہے۔ آج ہمارے زندگیوں میں جو برکت نہیں ہے اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم کام وقت پر نہیں کرتے ہیں، وقت پر کام نہیں کرتے۔ امیر ہو یا غریب، چھوٹا ہو یا بڑا، بادشاہ ہو یا فقیر، مرد ہو یا عورت، ہر ایک کے پاس ایک دن میں 24 گھنٹے ہی ہوتے ہیں۔ امیر ہے تو اس کے پاس وقت زیادہ ہے، غریب ہے تو اس کے پاس وقت کم ہے، مرد ہے تو اس کے پاس وقت زیادہ ہے، عورت ہے تو اس کے پاس وقت کم ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ ہر انسان کو اللہ تعالیٰ نے 24 گھنٹے ہی دیا ہے، لیکن رمضان میں جو وقت میں برکت ہوتی ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم وقت کی پابندی کرتے ہیں۔ فجر کی اذان سے پہلے اٹھ کر کے ہم سحری کر لیتے ہیں، کیوں؟ اذان ہونے کے بعد، پھر سمجھ لیجئے، کیوں؟ اس لیے کہ فجر کی اذان کے بعد کھانا پینا منع ہے۔ مغرب کی اذان سے پہلے ہم نہیں کھاتے ہیں، کیوں؟ اس لیے کہ مغرب کی اذان سے پہلے کھانا پینا منع ہے۔ روزے کی حالت میں فجر کی اذان سے لے کر کے مغرب کی اذان تک کھانے پینے پر ہم کنٹرول کرتے ہیں، وقت سے پہلے کھا لیتے ہیں، ہم نے کنٹرول کیا اپنے آپ پر۔ مغرب کی نماز میں ہم بیٹھتے ہیں وقت سے پہلے، بار بار ہم گھڑی دیکھتے ہیں، ابھی 1 منٹ باقی ہے، ابھی 2 منٹ باقی ہے، ابھی 30 سیکنڈ باقی ہے، ہم وقت کی قدر کرتے ہیں۔ اگر دوسرے دنوں میں بھی وقت کی قدر کریں گے زندگی میں بڑی برکت ہوگی۔ آپ دیکھیے قرآن میں، حدیث میں اللہ اور اس کے رسول نے بار بار وقت کی اہمیت کو بتایا، وقت کی بڑی قیمت ہے۔ جو وقت نکل جاتا ہے وہ پھر واپس نہیں آتا ہے۔ بہت سارے لوگ ہیں جنہوں نے بچپنا گزار دیا، جوانی گزار دی، اب بڑھاپے میں پہنچ چکے ہیں، لیکن اب اپنے گزرے ہوئے وقت کو یاد کرتے ہیں۔ اللہ نے بچپن دی تھی، جوانی دیا تھا، میں نے کچھ نہیں کیا، اب بال سفید ہو چکے ہیں، اب کمر ٹیڑھی ہو چکی ہے، اب اعضا کمزور ہو چکے ہیں، آپ کچھ کرنا چاہیں تو بھی نہیں کر سکتے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ وقت ہاتھ سے نکل گیا ہے۔ میرے بھائیوں، وقت پر کام کرنا سیکھیں۔ کام ہو جاتا ہے، لیکن وہ کام جو وقت پر ہوتا ہے اس کی بڑی اہمیت ہے۔ اسی لیے اپنے آپ کو مینٹین کرنے کے لیے قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے 5 نمازوں کو وقت پر پڑھنے کا حکم دیا، ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، بے شک نماز وقت کی پابندی کے ساتھ مومنوں پر فرض ہے۔ فجر کی نماز کا وقت، ظہر کی نماز کا وقت، عصر کی نماز کا وقت، مغرب اور عشاء کی نماز کا وقت متعین کیا گیا۔ رمضان میں ہم نے اس وقت کی پابندی کی، مسجدوں میں آ کر کے وقت پر نماز پڑھی، تکبیر اولی سے پڑھنے کی کوششیں کی گئیں۔ دوسرے دنوں میں ہم ایسا کیوں نہیں کرتے؟ دوسرے کے دنوں میں ہم یہ وقت کی قدر کیوں نہیں کرتے؟ کہتے ہیں رمضان میں برکت بہت زیادہ ہوتی ہے۔ برکت اسی لیے ہوتی ہے کہ آپ نیک کام کرتے۔ عام دنوں میں بھی نیک کام کریں گے اللہ برکتیں دے گا۔ میرے بھائیو، رمضان میں نیک کام کرنے کی وجہ سے برکت ہوتی ہے، عام دنوں میں بھی نیک کام کریں گے اللہ تبارک و تعالی برکتوں سے نوازے گا۔ میرے بھائیو، ہم نے وقت سے پہلے افطاری نہیں کی، 1 منٹ 2 منٹ پہلے بھی جمعہ کی حالت میں اس طرح بیٹھنا صحیح نہیں ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وقت سے پہلے کھانے سے منع کیا۔ ہم کیوں نہیں کھاتے ہیں؟ اس لیے کہ اگر ہم نے 1 منٹ پہلے کھا لیا تو ہمارا روزہ ٹوٹ جائے گا، ہمارا روزہ ٹوٹ جائے گا۔ اپنی نیکی کو بچانے کی ہم نے فکر کی۔ اگر ایک روزہ ٹوٹ گیا، خراب ہو گیا، تو کیا فرق پڑتا ہے؟ لیکن نہیں، ہمیں اپنے روزے سے اتنی محبت ہے کہ صبح سے لے کر کے شام تک بھوکا رہنے کی وجہ سے، 1 منٹ کی وجہ سے ہمارا روزہ خراب نہ ہو جائے۔ لیکن کیا ہم نے سوچا
کہ ہم نے اپنے بھائی کا حق دبا لیا ہے، ہماری نیکی کیسے قبول ہوگی؟ ہم نے اپنے بھائی کی جائیداد پر قبضہ کر لیا ہے، ہماری نیکی کیسے قبول ہوگی؟ ہم نے اپنی بہن کا حق نہیں دیا ہے، ہماری نیکی کیسے قبول ہوگی؟ کتنا بھی نماز پڑھ لیں، کتنا بھی روزہ رکھ لیں، کتنا بھی قرآن کی تلاوت کر لیں، کتنا بھی توبہ اور استغفار کر لیں، کتنا بھی کعبۃ اللہ کے طواف کر لیں، اگر لوگوں کے حقوق ادا نہیں کریں گے اعمال قبول نہیں ہوں گے۔ ماہ رمضان میں ہم نے یہ احساس کیا اور ہمارے دل میں یہ احساس پیدا ہوا کہ ایک جائز اور حلال کھجور ہمارے پاس رکھا ہوا ہے، ہم اپنے روزے کو بچانے کے لیے ایک کھجور نہیں کھاتے ہیں کہ ہمارا ایک روزہ خراب نہ ہو جائے، دوسروں کی جائیداد پر قبضہ کر کے اپنی پوری زندگی کی عبادتوں کو ہم کیوں خراب کر لیتے ہیں؟ کبھی احساس کیا ہم نے؟ کبھی سوچا ہم نے؟ اور اگر نہیں سوچا ہے تو اب سوچ لیں۔ یہ بھی اللہ کا شکر ہے کہ وقت سے پہلے آپ کو معلوم ہو گیا، ابھی سوچ لیں، ابھی لوگوں کا حق ادا کر دیں۔ ہمارے بھائی کا حق ہمارے پاس ہے، اس کو ہم ادا کر دیں، ہماری بہن کا حق ہمارے پاس ہے، اس کو ہم ادا کر دیں، ہماری پڑوسی کا حق ہمارے پاس ہے، ہم اس کو ادا کر دیں۔ میرے بھائیوں، یہ زندگی بہت مختصر ہے، کب موت کا فرشتہ پیغام لے کر کے پہنچ جائے اور دوسروں کے حقوق اپنے سر پہ لاد کر ہم دنیا سے رخصت ہو جائیں، کیا فائدہ ہے؟ اس لیے حقوق کو ادا کریں، دوسروں کا حق نہ ماریں۔ جس طریقے سے ہم نے ایک روزے کی حفاظت کے لیے بار بار اپنی گھڑی کو دیکھا کہ ہمارا روزہ خراب نہ ہو جائے، اسی طرح ہم اپنی زندگی کے اعمال کو بچانے کی کوشش کریں کہ کہیں ہماری زندگی بھر کے اعمال غارت نہ ہو جائیں۔ ماہ رمضان سے جو باتیں ہم نے سیکھیں اس میں یہ بات بھی تھی کہ دعا اور مناجات کی طرف ہم نے خصوصی توجہ دی۔ دعا کا تعلق انسان کے پاسٹ اور فیوچر، ماضی اور مستقبل دونوں سے ہے۔ بہت ساری دعائیں، بہت سارے لوگوں کو آپ نے دیکھا وقت سے پہلے آتے تھے، تاخیر سے جاتے تھے، خوب دعائیں کرتے تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں جہاں رمضان کے اعمال کا ذکر کیا ہے، اس درمیان دعا کا بھی ذکر کیا۔ دعا مومن کا ہتھیار ہے، دعا انسان کو کبھی نہیں چھوڑنا چاہیے۔ صرف رمضان میں دعا کرنا، صرف شب قدر میں دعا کرنا، صرف افطاری کے وقت دعا کرنا، یہ صحیح نہیں ہے۔ البتہ یہ دعا کے اوقات ہیں جس میں دعا کی قبولیت کے امکانات زیادہ ہیں، لیکن ہمیشہ ہمیں دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، الدعاء مخ العبادہ، دعا عبادت کا مغز ہے، الدعاء هو العبادہ، دعا ہی عبادت ہے۔ اس لیے اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلانا سیکھیں، اللہ سے مانگنا سیکھیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے رونا اور گڑگڑانا سیکھیں۔ الدعاء سلاح المؤمنین، مومنوں کا ہتھیار ہے دعا۔ میرے بھائیو، دعا سے انسان کی تقدیر بدل جاتی ہے، دعا سے انسان کی روزیوں میں برکت ہوتی ہے، دعا سے انسان اللہ سے قریب ہوتا ہے، دعا سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں، دعا سے انسان کو تسکین قلب حاصل ہوتا ہے۔ میرے بھائیو، دعاؤں کا اہتمام کریں۔ جس طریقے سے ماہ رمضان میں ہم نے دعاؤں کا اہتمام کیا ہے، رمضان کے بعد بھی دعاؤں کا اہتمام کریں۔ اسی طریقے سے رمضان میں جو ہم نے سیکھا ہے، کثرت سے توبہ اور استغفار کرنا۔ دعا کا تعلق ماضی اور مستقبل دونوں سے ہے، لیکن توبہ کا تعلق پاس سے ہے، ماضی سے ہے۔ ہم نے کسی کو کبھی تکلیف پہنچا دی، ہماری ذات سے کسی کو کوئی تکلیف پہنچی، اب ہم نے رمضان میں اس کو یاد کیا، ہم نے توبہ کی، اے اللہ ہم سے غلطی ہو گئی، ہم نے فلاں فلاں غلطی کی ہے، اب میں تیری بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں، آئندہ ایسا نہ کرنے کا وعدہ کرتا ہوں۔ ہم نے توبہ کی، ہم اللہ کے سامنے روئے، ہم اللہ کے سامنے گڑگڑائے، اللہ تبارک و تعالیٰ یقیناً ہماری توبہ کو قبول کرے گا۔ لیکن اس کو صرف رمضان تک محدود نہ رکھا جائے، بلکہ توبہ کا دروازہ کھلا رکھا گیا، ہمیشہ توبہ کرتے رہنا چاہیے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، میں ایک دن میں 70 سے زیادہ مرتبہ اللہ کے سامنے توبہ اور استغفار کرتا ہوں۔ استغفر اللہ و اتوب الیہ، استغفر اللہ و اتوب الیہ،
استغفر اللہ واتوب الیہ، میں اللہ سے توبہ اور استغفار کرتا ہوں، اے اللہ میں تجھ سے استغفار کرتا ہوں اور تیری طرف توبہ سے میں رجوع ہوتا ہوں۔ توبہ کسے کہتے ہیں؟ توبہ، انسان کوئی گناہ کر لیا، اب اس گناہ سے توبہ کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ انسان اس گناہ کو یاد کرے اور پھر وہ گناہ دوبارہ نہ کرنے کا وعدہ کرے اور اللہ سے توبہ کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گناہ کو معاف کر دیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے گناہ کو معاف کر دیتا ہے، بلکہ بعض روایتوں میں آتا ہے کہ اللہ اس کے گناہ کو نیکیوں میں بدل دیتا ہے۔ کیوں؟ توبہ کرنے کی وجہ سے گناہ مٹا دیے جاتے ہیں، نیکی لکھ دی جاتی ہے۔ تو ہمیں کثرت سے توبہ اور استغفار کرتے رہنا چاہیے۔ اور رمضان میں جو ہم نے بہت ساری چیزیں سیکھیں، اس میں ایک بات یہ بھی تھی، سخاوت اور فیاضی۔ ایک انسان کیسا بھی ہو، امیر ہو، غریب ہو، چھوٹا ہو، بڑا ہو، ہر آدمی نے کچھ خرچ کرنے کی کوشش کی۔ امیروں نے اپنے حساب سے خرچ کیا، غریبوں نے اپنے حساب سے خرچ کیا۔ کبھی کبھی مسجد کی جھولی کے پیسے جب گنے جاتے ہیں تو اس میں 500 روپے ہوتے ہیں، لیکن 10 روپیہ بھی رہتا ہے کہ نہیں؟ 10 روپیہ کس نے ڈالا؟ غریبوں نے ڈالا۔ امیروں نے 500 روپیہ ڈالا تو غریبوں نے 10 روپیہ ڈالا۔ ہم نے اپنی حیثیت کے مطابق خرچ کیا نا، یہی اللہ کو پسند ہے۔ بہت سارے لوگ کیا سمجھتے ہیں، وہ امیر ہیں وہ لوگ خرچہ کریں گے، ہم کو کیا ہے، ہم تو غریب ہیں۔ نہیں میرے بھائیو، آپ امیر ہیں، امیر کے حساب سے خرچہ کریں، آپ غریب ہیں، غریب کے حساب سے خرچہ کریں۔ ہر آدمی کو اللہ کے راستے میں خرچ کرنا، ہر آدمی کو جھولی میں ڈالنا، ہر آدمی کو ایک دوسرے کی مدد کرنا۔ رمضان میں ہم نے یہ خوب سیکھا، ہر انسان زیادہ سے زیادہ خرچ کرنے کی کوشش کی، اپنے رشتہ داروں میں خرچ کیا، دوست و احباب میں خرچ کیا، مدارس کو 5 وقت اعلان ہوتا تھا، فلاں جگہ سے، بہار سے، بنگال سے، یوپی سے، اڑیسہ سے، جھارکھنڈ سے، مدھیہ پردیش سے، کشمیر سے، کہاں کہاں سے، پورے ہندوستان کے کونے کونے سے لوگ آئے تھے، ہم نے ان کی مدد کی۔ ہر نماز میں اعلان ہوتا تھا، ہر نماز میں لوگ جھولی میں ڈالتے۔ اللہ آپ لوگوں کو برکت دے میرے بھائیو، اللہ آپ کو اور ترقی عنایت پر، اللہ خوب خوب نوازے میرے بھائیو، دل سے دعائیں نکلتی ہیں، اللہ تعالی ہماری جماعت کو مضبوط کرے، کم ہے لیکن پھر بھی مدارس کی حفاظت کے لیے، کم ہے لیکن پھر بھی جامعات کی حفاظت کے لیے، کم ہے لیکن پھر بھی اپنے علماء کے لیے، اپنے حفاظ کے لیے، دعات اور مبلغین کے لیے، ہمارے جیب ہمیشہ کھلے رہتے ہیں میرے بھائیو۔ یہی وہ آپ کا عمل ہے جو مرنے کے بعد آپ کے کام آنے والا ہے۔ رمضان میں ہم نے کیا سیکھا؟ دوسروں کی مدد کرنا، سخاوت اور فیاضی کرنا، ایک دوسرے کا تعاون کرنا، اللہ کے راستے میں خوب خرچ کرنا، ہم نے خوب سیکھا میرے بھائیوں۔ اپنے غریب بھائیوں کی مدد کی، اپنے رشتہ داروں کی مدد کی، مساجد و مدارس کی مدد کی۔ ہم نے احساس ہوا، ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے مدارس نہیں ہیں۔ رمضان میں جب سفرا آتے ہیں تو افسوس ہو، خوشی ہوتی ہے کہ اتنے زیادہ مدارس ہمارے ہیں، ماشاءاللہ، آپ تصور نہیں کر سکتے، اتنے مدارس ہیں، اتنے جامعات ہیں۔ آپ نے سنا مدرسے میں 500 طلبہ ہیں، 400 طلبہ ہیں، 1000 طلبہ ہیں، 1500 طلبہ ہیں۔ میرے بھائی، اس گئے گزرے دور میں جب لوگ اپنے بچوں کو عالم نہیں بنانا چاہتے ہیں، جب اپنے بچوں کو لوگ اعلیٰ قسم کے تعلیم دینا چاہتے ہیں، سماج اور معاشرے میں بہت سارے لوگ ہیں جو اپنے بچوں کو حافظ قرآن بنانا چاہتے ہیں، سماج اور معاشرے میں بہت سارے لوگ ہیں جو اپنے بچوں کو عالم دین بنانا چاہتے ہیں۔ ان مدارس میں پڑھنے والے کون ہیں؟ وہی طلبہ جو ان مدرسوں سے نکل کر کے اس ممبر کو اور اس مسلح کو سنبھالتے ہیں۔ میرے بھائی، ان مدرسوں کے لیے ہم نے دل کھول کر تعاون کیا، اللہ آپ کے تعاون کو قبول فرمائے۔ میرے بھائیو، جب تک یہ مدارس مضبوط ہوں گے، جب تک زندہ ہیں، اللہ کا شکر ادا کیجئے، ہمارا دین زندہ ہے، ہماری غیرت زندہ ہے۔ ہم نے دیکھا ہے بہت سارے ممالک میں جو اپنے آپ کو بہت اپ ٹو ڈیٹ سمجھتے ہیں، ان ممالک میں آپ نے دیکھا ہوگا ایک بھی حافظ قرآن نہیں ہے، ایک بھی عالم دین نہیں ہے، تراویح پڑھانے والا کوئی نہیں ہے،
ایسا ٹیبل رہتا ہے سامنے اور قرآن کھول کر کے وہی آتا ہے پڑھاتا ہے پھر پیچھے ہو کر کے رکوع کرتا ہے سجدہ کرتا ہے۔ میرے بھائیو ان مدرسوں کی دین ہے، ان جامعات کی دین ہے کہ آج ہمارے درمیان اتنے حافظ اور اتنے عالم ہیں کہ ان کو جگہ نہیں مل پاتی۔ اللہ اکبر، آپ کہتے ہیں مدرسوں نے کیا دیا، آپ سوچتے ہیں جامعات نے کیا دیا؟ انہی مدارس اور انہی جامعات سے نکلنے والوں نے آج امت کے اندر بیداری پیدا کی ہے۔ آج ہم فخر کے ساتھ کہہ سکتے ہیں ہماری جماعت میں اتنے بڑے بڑے علماء ہیں، آج ہم فخر کے ساتھ کہہ سکتے ہیں اتنے بڑے بڑے حافظ ہیں، 6 سال کے 7 سال کے بچے حافظ قرآن ہیں میرے بھائیو۔ اللہ اکبر، اللہ کا کتنا بڑا احسان۔ تو ماہ رمضان میں ہم نے سخاوت اور فیاضی کا مظاہرہ کیا، مساجد کو دیا، مدارس کو دیا، کروڑوں روپے خرچ کیا۔ الحمدللہ مرکزی مسجد اہل حدیث 4 مینار ٹرسٹ بورڈ نے اسی رمضان میں ایک اور قدم اٹھایا مسجد الباری کا، آپ حضرات نے خوب تعاون کیا، لاکھوں روپے تعاون کیا، اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ میرے بھائیو ہماری جماعت کا یہ ترہ امتیاز رہا ہے کہ کبھی بھی اعلان ہو گیا کسی کی جھولی کبھی خالی نہیں گئی ہے۔ ہاں یہ اور بات ہے حالات کے حساب سے کبھی کم کبھی زیادہ، لیکن خالی کوئی نہیں گیا ہے میرے بھائیو۔ پورے ملک کی مدد کرنے والے ہم اپنے سینٹر کی مدد نہیں کریں گے، ہم اپنے مرکز کی مدد نہیں کریں گے؟ میرے بھائیو آپ لوگوں نے جس غیرت کا ثبوت دیا، آپ حضرات نے جس طرح تعاون پیش کیا ہے، یقیناً قابل مبارکباد ہیں، دل سے دعائیں نکلتی ہیں۔ اللہ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے، آپ کے بچوں کو خوش رکھے، آپ کی نسلوں کو خوش رکھے، اللہ تعالیٰ دن دوگنی رات چوگنی ترقی عنایت فرمائے۔ یہ بہت بڑا کام ہے میرے بھائیو، یہ آپ کے جذبہ ایمانی کی علامت ہے کہ آپ نے کبھی بھی سوال کیا گیا تو آپ نے کبھی بھی ہاتھ نہیں سمیٹا، بلکہ آپ نے کوشش کی۔ ہمارا کچھ نہ کچھ بلیدان ضرور ہونا چاہیے۔ میرے بھائیو رمضان میں ہم نے سیکھا سخاوت اور فیاضی کرنا، دوسروں کی مدد کرنا۔ کتنے لوگ ایسے ہیں میرے بھائیو جب شب قدر میں، لیلۃ القدر میں بیٹھتے تھے، واعظ و نصیحت کی باتیں ہوتی تھیں، بعض چہروں پر نگاہ پڑتی تھی، میرے بھائیو سوچتے تھے دن بھر کام کرنے والے مزدور بیچارے۔ یہ تو الگ بات ہے آپ آفسوں میں رہتے ہیں، آپ اپنی دکانوں میں رہتے ہیں، لیکن ہم لوگ تو سب کو جانتے ہیں نا، بعض چہروں پر نگاہیں پڑتی، دن بھر مزدوری کرنے والا رات بھر شب بیداری کرتا تھا۔ اللہ اکبر، کیا شوق تھا میرے بھائیو، معمولی بات ہے، دن بھر مزدوری کرنے والا، حمالی کرنے والا، شب قدر کی تلاش میں، لیلۃ القدر کی تلاش میں آتا تھا، رات بھر شب بیداری کرتا تھا، واعظ و نصیحت کی باتیں کرتے ہوئے ان کے چہروں پر جب نگاہیں پڑتی تھیں دل سے دعائیں نکلتی تھیں۔ ایسے ہمارے نوجوان ہیں، انشاءاللہ ہماری جماعت اور ترقی کرے گی۔ جس قوم کے نوجوان تیار ہو جائیں اور جس قوم کے نوجوانوں میں ایمانی غیرت پیدا ہو جائے وہ قوم ترقی کرتی ہے۔ میرے بھائیو علامہ اقبال نے کہا تھا، اگر جوان ہوں میری قوم کے جسور و غیور، قلندری میری کچھ کم سکندری سے نہیں۔ میرے بھائیو یہی نوجوان ہیں جن کی پیٹھ پر امت کا باغ ڈور ہوتا ہے اور جن کے کندھوں پر امت کی اور جماعت کی باغ ڈور ہوا کرتی ہے۔ میرے بھائیو جب نوجوانوں کو دیکھتے ہیں دل سے دعائیں نکلتی ہیں۔ یقیناً بہت سارے نوجوان راہ ہدایت سے بھٹکے ہوئے تھے، جو ماہ رمضان میں آئے، مسجدوں سے آئے، قریب ہوئے، شب بیداری کی، دعائیں کی، اللہ تعالیٰ کے سامنے روئے، گڑگڑائے اور آئندہ نماز پڑھنے کا ارادہ کیا۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی زندگیوں میں انقلاب پیدا کر دے اور انہیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اللہ نمازی بنا دے، اور نمازوں سے غفلت کرنے والوں میں ہم سب کو اللہ شامل نہ کرے۔ میرے بھائیو ہم نے جو بہت ساری چیزیں سیکھیں، لیلۃ القدر میں شب بیداری کرنا، ایک آدمی دن بھر مزدوری کر کے، محنت کر کے رات میں شب بیداری کر سکتا ہے، اگر ہم چاہیں تو ہم تہجد کی نماز نہیں پڑھ سکتے ہیں؟ ضرور پڑھ سکتے ہیں میرے بھائیو۔ ہم نے سیکھا اطاعت و فرما برداری کسے کہتے ہیں، آپ 5 وقتہ نماز پڑھتے ہیں، اگر نماز ذرا لمبی ہو گئی بہت سارے لوگ بگڑ جاتے ہیں، بہت سارے لوگ ناراض ہو جاتے ہیں، فرض نماز ہے، امام ذرا لمبی کر دیا، امام ذرا مختصر کر دیا، برداشت کی عادت ڈالیں میرے بھائیو۔ ہم نے ایک ایک گھنٹے، دو دو گھنٹے نمازیں نہیں پڑھی، نفل نمازیں ہم نے پڑھی، ہماری چھوٹی 4 مینار میں 3-3 گھنٹے 4-4 گھنٹے لوگ نماز پڑھے میرے بھائیو، کیا ہوا؟
हमने सीखा अगर इबादत करना चाहें मेरे भाइयों, नफिल इबादत के लिए हम 3 घंटे 4 घंटे निकाल सकते हैं, तो बर्दाश्त की आदत डालें। हम तहज्जुद का इहतमाम कर सकते हैं, हम नमाजों की पाबंदी कर सकते हैं। हमने इस बात को महसूस किया मेरे भाई, और जो हमने माह रमज़ान से सीखा नेकियों में सबकत करना, हम देखते हमारा भाई कोई काम कर रहा हम और करेंगे, हम देखते हमारा भाई आगे बढ़ रहा हम और बढ़ेंगे, वो 10 आदमियों को इफ्तार करा रहा है हम 15 को कराएंगे, वो इतना खैरात बांट रहा है हम इतना बांटेंगे। फस्तबिकुल खैरात, नेकी में एक दूसरे से सबकत करो। अल्लाह ताला ने इस अमल को काबिले तहसीन करार दिया, नेकियों में एक दूसरे से मुकाबला करना इस्लाम में जायज़ है। हमने बढ़ चढ़ करके एक दूसरे से आगे बढ़ने की कोशिश की, नेकियों को ज़्यादा करने का जज्बा हमारे दिल में पैदा हुआ। मेरे भाइयों, ये सब चीज़ें उसी वक्त फ़ायदा होंगी जब ये अमल जारी रहे। रमज़ान में हमने नमाज़ें पढ़ी, रोज़े रखे, सदका खैरात किया, शव्वाल का चांद देखने के बाद उसके बाद बंद कर दिया तो कोई फ़ायदा नहीं है। आखिरी बात बता करके अपनी बात ख़त्म करता हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जिसने रमज़ान का रोज़ा रखा और फिर शव्वाल के 6 रोज़े रखे, उसको पूरे साल रोज़ा रखने का सवाब है। रमज़ान के पूरे 1 महीने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 10 महीने का सवाब, और 6 दिन जो रोज़ा रखेंगे ये 2 महीने का सवाब। तो रमज़ान और शव्वाल के 6 रोज़े अगर आपने ये मुकम्मल कर लिए तो पूरे साल रोज़ा रखने का सवाब है। इसलिए हम कोशिश करें कि रमज़ान के अलावा शव्वाल में भी हम 6 रोज़े रखने की कोशिश करें। आप चाहें तो अभी से भी रख सकते हैं, और नहीं तो आपके पास 1 महीना है, 1 महीने में आप कभी भी रख सकते हैं, तसलसल के साथ भी रख सकते हैं, छोड़ छोड़ कर भी रख सकते हैं। आपको सहूलत है, आपको अख्तियार है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब की नेकियों को कबूल फरमाए, हमारे रोज़ों को कबूल फरमाए, सदक़ात व खैरात को कबूल फरमाए। 1 महीने जो हमने ट्रेनिंग की है, अल्लाह ताला हमें उस पर अमल करने की तौफीक इनायत फरमाए। अल्लाह हर तरह के फितनों से हमारी हिफाजत फरमाए, अल्लाह ताला खैर के फैसले फरमाए, शर से हमारी हिफाजत फरमाए, हमारे मसाजिद की, मदारिस की, जामियात की अल्लाह हिफाजत फरमाए, हमारे घरों की, हमारे दुकानों की अल्लाह हिफाजत फरमाए, हमारी ज़िंदगियों में अल्लाह बरकत अता फरमाए। अल्लाह जब तक दुनिया में रखे इस्लाम पर कायम रखे, खात्मा हो तो ईमान बिल खैर पर हो। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम, बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन, आमीन। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد.
اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، وأقيموا الصلاة.